नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। हम सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ कर लेते हैं, जितनी देर तक हम यहाँ बैठे रहें अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपना मेहमान बना कर रखें, और जितनी देर तक हम यहाँ पर रहें अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे छोटे छोटे अमलों और हमारी नियतों को भी कबूलियत का शर्फ अता फरमा दें। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला करें कि जहां दुनिया में लाखों लोग फरीज़ा हज अदा करेंगे, वहां अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके अमाल के साथ साथ हमें भी उतने ही अमाल जितना अजर अजीम अता फरमा दें। आमीन या रब्बुल आलमीन। और वो सब इसी वजह से हो कि हमने बड़े दिल से और बड़ी नीयत से हज की आज ट्रेनिंग के लिए बैठे हैं, इसलिए अपने ऊपर कोई बोझ ना समझे और बड़ी खुशी खुशी ये ट्रेनिंग ले, क्योंकि यही चीजें होंगी जो इंशाल्लाह आगे आप लोगों ने बतानी भी होंगी इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब मैं बंदे को सेहत और माल अता करूं और इस पर 5 साल गुजर जाएं और वो मेरी तरफ ना आए तो वो महरूम है। तो जहन में रखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको माल दिया है तो सबसे बड़ा फरीजा आपका हज करने का है। लोग बेटियों के लिए रख लेते हैं, लोग घर बनाने के लिए रख लेते हैं, मैंने घर बना रही हूँ, मेरी बेटियां हैं, गाड़ियां ले लेते हैं, लेकिन हज की तरफ नहीं आते। तो एक चीज जहन में रखें, हज फर्ज है, जहेज देना फर्ज नहीं है। आप हम सबको पता है ना कि हम कहां से ये सारा कुछ उठा के लाए हैं। फिर इसी तरह घर बनाना क्या हमारे फराइज में शामिल है? फर्ज नहीं है। तो सबसे बड़ी चीज क्या है? हमारा फर्ज हज है। अब आप देखें कि खाली जो कल परसों ही मैं देख रही थी, कुछ लोग कह रहे हैं 11 लाख नहीं है, आपको कुछ डॉलर्स भी साथ में पे करने हैं। अगर आप गवर्नमेंट की तरफ से भी हज करने के लिए जाते हैं तो 13 लाख तो आपको देने ही देने हैं, और दिन ब दिन महंगाई हो रही है। तो पूरी कोशिश हम ये करें कि जितना जल्दी हो सकता है हम अपना माल जो है वो लगाएं इस अल्लाह की राह में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कभी भी मायूस नहीं करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाल्लाह वो माल कई गुना करके हमें वापस करेंगे इंशाल्लाह ताला। आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते, देखिए यहां से मैं बार बार आपको कह रही हूँ कि इस वक्त हम सब कौन है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मेहमान है, क्योंकि हम दो दो काम कर रहे हैं। एक काम क्या है? गाजी फी सबीलिल्लाह। घर से क्यों निकले हैं? किसके लिए निकले हैं? अल्लाह के लिए निकले हैं। तो फी सबीलिल्लाह कौन होता है? अल्लाह के रास्ते में निकलने वाला। तो सबसे पहले गाजी है ना, शहीद तो नहीं हुए ना। तो सबसे पहले देखें हम सब गाजी हैं, और गाजी फी सबीलिल्लाह नंबर 1। और हज और उम्रा अदा करने वाले, आप हज भी करेंगी, आप उम्रा भी करेंगी, अभी हम ये दोनों काम करेंगे। अदा करने वाले कौन है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मेहमान हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें बुलाया, सुभान अल्लाह, या अल्लाह जी हमें भी बुला ले। और उन्होंने हुक्म की, तामील की, फिर उन्होंने अल्लाह से मांगा और अल्लाह ने उनको अता फरमाया। तो एक चीज ज़हन में रखें, हज और उम्रा के दौरान दुआएं बहुत कबूल होती हैं। तो आप माशाल्लाह जाने वालों को लिख कर इनको दुआएं दे दें कि ये वहां पर इंशाअल्लाह ताला अरफात में हमें भूले ना, और ये वो लिखी हुई दुआएं जो हैं हमारी जरूर बिल जरूर हमारी वो दुआएं हमारे लिए भी करें इंशाअल्लाह। अरफात में इतना बड़ा दिन होता है, सारा दिन दुआओं में भी अगर आप रहें तो वो कम है। और सबसे पहले हम देखेंगे हज तमत्ता का मसनून तरीका। जो भी पाकिस्तान से जाता है, ज्यादातर लोग हज तमत्ता करते हैं। हज 3 तरह का होता है, एक होता है हज किरान, एक होता है हज तमत्ता, और एक होता है हज अफराद। हज किरान क्या है? एक ही एहराम में आप जो है हज और उम्रा दोनों अदा कर लेते हैं। वो थोड़ा सा सख्त होता है, जितने दिन तक आपके उम्रे और हज के दरमियान में आपका फासला रहेगा उतने दिन तक आप जो है वो एहराम की पाबंदियों में रहेंगे। हज तमत्ता सबसे आसान हज है। अभी जो आपने पढ़ा कुरान पाक में कि तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह नहीं है कि तुम जो है वो उम्रा अदा करो और फिर उसके बाद सहूलत इख्तियार करो, अभी आपने कुरान पाक में आयतें पढ़ी जहां मैंने आपको कहा यह हज तमत्ता का तरीका है। तो हम पाकिस्तान से और मुख्तलिफ जगहों से जाने वाले हज तमत्ता ही करते हैं। आप लोग भी हज तमत्ता ही करेंगे। यहां से जाते हुए आप लोग उम्रे का खोल ले, आपको रोशनी आए,
یہاں سے جاتے ہوئے آپ لوگ عمرے کی احرام باندھنے کی عمرے کی نیت کریں گے اور حج کا احرام آپ وہاں جا کر باندھیں گے. جو حج قران کرتے ہیں وہ حج اور عمرے دونوں کی اکٹھی نیت کرتے ہیں. احرام کے بعد نا نیت اکٹھی ہو جاتی ہے تو وہ پھر اکٹھا جو ہوتا ہے وہ سارا ان کا چلتا ہے. پھر وہ حج کر کے جو ہے وہ پھر اپنا احرام کھولتے ہیں. حج افراد جو وہاں کے لوکل لوگ ہوتے ہیں ان کو عمرہ کرنے کی پرمیشن نہیں ہوتی کیونکہ رش زیادہ ہوتا ہے. لوکلز کسی بھی وقت عمرہ کر سکتے ہیں تو حج افراد میں عمرہ نہیں ہوتا. وہ صرف اور صرف وہ پھر حج کے دوران میں وہ مینا پہنچ جاتے ہیں تو وہ حج افراد ہے. تو ہم کیا کریں گے؟ حج تمتع کریں گے انشاءاللہ آج. چلیں جی آئیں. تیار ہے عمرہ کرنے کے لیے؟ چلیں آئیں بسم اللہ کرتے ہیں اور بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے عمرہ کرتے ہیں. اپنے چہروں کو خوش رکھیں. سمجھے کہ بس ابھی ہماری فلائٹ تیار ہے, بس جانے والے ہیں, ابھی جائیں گے عمرے کے لیے انشاءاللہ تعالی. گاڑیاں تیار کھڑی ہوئی ہیں اور ہم سب تیار ہیں. سب سے پہلے جزا تو سن لیں کہ حج مبرور کی جزا عمرہ ان تمام گناہوں کا کفارہ ہے جو موجودہ اور گزشتہ عمرہ کے درمیان سرزد ہوئے. اگر کوئی پہلے کر چکا ہوا ہے تو ایک عمرہ دوسرے عمرے کے گناہ معاف کر دیتا ہے. میں نے آپ کو کیا بتایا تھا شروع میں ہی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنے پیارے ہیں. وہ کہتے ہیں اے بندے بس تجھے معاف کرنا ہے, بس کروا لے اپنے آپ کو معاف. میں نے آپ کو دنوں کا بتایا, مہینوں کا بتایا, سالوں کا بتایا. آج آپ کے سامنے ایک اور چیز آ گئی. وہ کیا کہ عمرے کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کیا کرتا ہے؟ کفارہ بن جاتا ہے. اس لیے اگر کوئی ہر سال عمرہ کرنے کے لیے جا رہا ہے یا حج کرنے کے لیے جا رہا ہے, اللہ نے اس کو دیا ہوا تو اس کو جانے دے, خوشی خوشی جائے اور خوشی خوشی یہ سارے کام کر کے آئے. لوگ کہتے نہیں نہیں ہر سال کیوں جا رہے ہو اور یہی کام نیکی میں لگا دو. تو اس سے بڑی نیکی کیا ہو سکتی ہے کہ ہم ہر سال جا کے بخشوا لیں. جن کو اللہ نے دیا وہ باقی کام بھی کرے اور یہ بھی کرے. اور حج مبرور مقبول اور نیکیوں سے بھرے ہوئے حج کا بدلہ تو جنت ہی ہے. تو انشاءاللہ تعالی ابھی یہاں سے اٹھنے سے پہلے اور جو لوگ حج اور عمرے کے لیے جا رہے ہیں وہ سب لوگ بھی اس وقت نیت کر لیں کہ میں نے کیا کر آنا ہے؟ جنت لے کر ہی آنی ہے, اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو منا کر ہی آنا. چلے آئے ہم سب بھی دعا کر لیتے ہیں. یا میرے پیارے اللہ جی یہاں سے اٹھنے سے پہلے آپ ہمارے ہو جائے میرے اللہ جی, آپ ہمارے ہو جائے میرے اللہ جی. اور یا اللہ ہمیں آپ کا دیدار چاہیے میرے اللہ جی. اور یا اللہ اٹھنے سے پہلے ہمیں بھی جنت میں جانے والے لوگوں میں شامل فرما دینا میرے اللہ. آمین یا رب العالمین. جی اب طریقہ دیکھ لیتے ہیں. تو احرام کے لیے کیا ہوتا ہے؟ میقات ضروری ہوتی ہے. آپ نے وہاں جا کے احرام باندھنا ہوتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میقات جو ہے وہ آپ کی آئے گی جہاز میں. اس لیے عورتیں جو ہیں وہ گھر سے اپنا سکارف لے کر نہا دھو کر نکلیں گی اور مرد جو ہیں وہ ایئرپورٹ پر جا کر احرام باندھ لیتے ہیں. احرام باندھنے سے قبل آپ کی نیت بہت آسان ہے. وہ جو آپ کو اتنے بڑے بڑے الفاظ دے دیے جاتے ہیں وہ الفاظ حدیث سے ثابت نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے آسان الفاظ ادا کیے اور وہ کیا ہے؟ احرام باندھنے سے قبل کیا بولنا ہے؟ شاباش ہم صاحب بولے لبیک عمرہ, کیونکہ آپ عمرے کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کیا بولیں گے؟ لبیک عمرہ. چلے جی ہم نے اپنے سکارف ٹھیک کر لیا, الحمدللہ کر لیے سب نے ٹھیک. جا رہے ہیں نا عمرے کے لیے تو تیاری بھی تو ہونی چاہیے. تو لبیک عمرہ کے الفاظ سے عمرے کی نیت کریں گے. عورتوں کا بھی آپ کو نظر آ گیا اور مرد جو ہے وہ وہاں پر پھر ایئرپورٹ پر جا کر وہ اپنا احرام باندھ لیں گے یا گھر سے باندھ کر وہ نکل جائیں گے انشاءاللہ تعالی. احرام باندھنے کے بعد بلند آواز میں تلبیہ پکارنا چاہیے. لیکن کیونکہ ہماری میقات آتی ہے جہاز میں, ہم نے احرام باندھا ہوا ہے تھوڑا سا پہلے, تو آپ اس وقت بھی یہ پڑھ سکتے ہیں. لیکن آپ کے اوپر یہ لبیک پڑھنا بہت زیادہ کہاں شروع ہوگا؟ جب وہ جہاز میں اناؤنسمنٹ کریں گے کہ کچھ دیر کے بعد میقات آ رہی ہے, تو وہاں سے پھر ہماری زبانیں جو ہے وہ تر ہو جائیں اس تلبیہ سے. چلے آئے مل کر پڑھتے ہیں 3 مرتبہ. لبیک اللہ لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہ لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہ لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد
वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। और इतने दिल से पढ़े और अपनी आवाजें बेशक निकाले कि यहाँ पर आप देखें जो एक एक कंकर है, एक एक चीज को देखें अपने पैर के पास, अगर कोई तिनका है तो उससे भी देखें कि वो क़यामत के दिन आपके इस तलबिया की गवाही देगा इंशाअल्लाह ताला। मैं हाजिर हूँ ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, पढ़ पढ़ के अपने दिल में भी कहते जाएं, मैं हाजिर हूँ ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूँ, बेशक तारीफ नेमत और बादशाही तेरी ही है, बेशक मेरे अल्लाह आपके सिवा किसी की भी नहीं है। तो अब देखें आपके सामने हदीस भी आ गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई तलबिया कहने वाला तलबिया पढ़ता है, बोले तलबिया, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। जब भी कोई तलबिया कहने वाला तलबिया पढ़ता है तो उसे खुशखबरी दी जाती है। कितनी दफा पढ़ लिया, इसलिए पढ़ते जाए दिल में और खुश होते जाए। जब भी कोई तकबीर कहने वाला बोले अल्लाह, जब भी कोई तकबीर कहने वाला तकबीर कहता है तो उसको खुशखबरी दी जाती है। अब सहाबा इकराम ने फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी खुशखबरी? तो कहा गया जन्नत की खुशखबरी। ये कितनी बड़ी बात है। तब तलबिया पढ़ते हुए बिल्कुल दिल छोटे नहीं करने, अब हमने बार बार तलबिया भी पढ़ना है, हमने तकबीर भी पढ़नी है, और इंशाअल्लाह ताला यहाँ से उठने से पहले पहले हमने अल्लाह सुब्हाना व ताला से जन्नत लेनी है, अल्लाह सुब्हाना व ताला का कुर्ब लेना है। ये हमारी नियत होनी चाहिए इंशाअल्लाह ताला। और वैसे भी आप देखें, मेहमान जो मांगता है मेजबान का दिल करे ना करे देता है ना। तो अब बार बार अल्लाह सुब्हाना व ताला की रहमत को हम जोश में लाएंगे। या मेरे प्यारे अल्लाह जी, हमें नहीं पता, हमें तो आप चाहिए, क्योंकि हम तो आपके मेहमान हैं, हम आपके मेहमान हैं, आपके घर में बैठे हुए कुरान पढ़ा और पढ़ाया जा रहा है ना। ये जगह जो है अल्लाह का घर है, हम नहीं जानते अल्लाह जी, हमें आप चाहिए मेरे प्यारे अल्लाह जी, हमें आपका कुर्ब चाहिए, हमें जन्नत भी चाहिए, हमें उसकी नेमतें भी चाहिए, हमें हमारा खानदान भी वहां चाहिए। अल्लाह जी हम तो आपसे मांगेंगे क्योंकि हम तो आपके मेहमान हैं, आप हमें देंगे इंशाल्लाह। और अल्लाह सुब्हाना व ताला से ज्यादा देने पर कौन कादिर हो सकता है? कोई और? तो सब कुछ मांगे आज, तो जन्नत की खुशखबरी है। चले जी, ये तो आ गया आपका जद्दा का एयरपोर्ट। अगर जद्दा से जा रहे हैं तो इस तरह टोपियां सी आएंगी और आपने खैर के साथ यहाँ पर जो ये आ जाए तो बस दिल खुशी से और बाग बाग हो जाता है। आपने खैर के साथ जनाब, अब जरा फील करें हम सब यहाँ पर है, गौर करें, यही कहीं हम सब अंदर ही हैं, गौर से देखें आप में हम सब है। अपने भाइयों को ढूंढे और अपने आप को ढूंढे। हम जो है जद्दा एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन में है इस वक्त, और हम इंशाअल्लाह ताला अपने इमिग्रेशन करवा कर हम फिर बाहर निकलेंगे। बाहर निकलते ही बसें वगैरह मौजूद होती हैं, हमें उन पर बिठा दिया जाएगा। और अगर कोई आपको लेने भी आया हो तो आप पाकिस्तान से जिस भी ट्रेवल एजेंसी वगैरह के साथ आप जा रहे होते हैं, आपको अगर कोई वहां लेने भी आया हो तो आप उसकी गाड़ी में नहीं बैठ सकते। इनका प्रॉपर जो है वो इंतजाम ये होता है कि आपको होटल तक इन्होंने ही पहुंचाना होता है। तो बाहर बसें होंगी जो आपको लेकर चलेंगी। रास्ते में जो ही ये कुरान पाक आ जाए तो ये जगह क्या है? हदूदे हरम। हदूदे हरम में क्या होता है? हदूदे हरम में चूंटी तक को भी अमान है, आप यहाँ का पत्ता भी नहीं तोड़ेंगे। मैं हमेशा हाजियों को यही कहती हूँ, अल्लाह के बंदो इतनी नेकियां करते लेकिन जाते जाते पत्ते पौधे हर एक चीज को जो है आप लोग हाथों से तोड़ते हुए जाते हो, तो ये नहीं करना, ये भी गुनाह है हदूदे हरम में। हदूदे हरम में चूंटी को भी अमान हासिल है, तो पत्ते और हर एक चीज को। सिर्फ सहाबा इकराम ने रिक्वेस्ट की थी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसखर घास जो है वो हमारे हम सुनियारे जो होते हैं उनके लिए काम आती है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको काटने का ऑर्डर दे दिया था। और 5 जानवर जो है उनको यहाँ मारने का ऑर्डर है, बाकी तमाम जानवरों को भी यहाँ पर अमान हासिल है। ये है क्या है? हदूदे हरम है। फिर आप जाएंगे अपने होटल, आप इस वक्त फील करें कि आप चले गए हैं, आप वहां पर नहाएं धोएं, अपना जो है एहराम भी आप चेंज कर सकते हैं, खूब अच्छी तरह से फ्रेश हो जाए। और सिर्फ ये नहीं आपने करना, बालों को कंघी नहीं करनी ताकि बाल
कंघी से ना टूटे। और बाकी आप जो कुछ करना चाहते हैं, अपने आप को फ्रेश करें, चाय पिए, खाना खाएं, रिलैक्स हो। जब पूरी तरह से रिलैक्स होना, फिर हरम की तरफ जाए, क्योंकि आप अगर रिलैक्स नहीं होंगे तो आप ना अच्छी तरह से दुआएं मांग सकेंगे, ना आप अच्छी तरह से उम्रा अदा कर सकेंगे। अच्छी तरह से रिलैक्स हो। अगर आप सोना भी चाहते हैं वहां जाकर, तो बेशक घंटा 1.5 घंटा सोएं, उसके बाद उठ के नहा धो के अपना ihram चेंज करके और उसके बाद फ्रेश होकर हरम की तरफ जाए। तो ये कौन सी जगह है जनाब? ये ऊपर देखे ना, खाना काबा है ना, तो हरम इंशाअल्लाह ताला हम जाएंगे। ये है जनाब हरम के बाहर का हिस्सा। अब तो इतनी खूबसूरत कंस्ट्रक्शंस हो चुकी हुई हैं कि बाहर ही से मजा आ जाता है हरम को देखकर। ये जो काले स्कार्फ वाली है ना, मुझे लग रहा है कि शायद ये मैं हूँ। ठीक है, आप लोग अपने आप को ढूंढ ले, ठीक है ना। तो ये मुझे कुछ फीलिंग यही हो रही है। तो अपने आप अंदर चली गई हैं? अच्छा, ये भी ठीक है, आप लोग जा चुकी हैं। तो यही मैं कह रही हूँ, फील करें ना। इतना आपको मल्टीमीडिया और सारा दिखाने का क्या फायदा? और जो घरों में है वो भी जरा लैपटॉप पर लगा ले, स्क्रीन थोड़ी बड़ी होगी तो हम और एंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आप ये देखें कि हमने इंशाअल्लाह यहाँ पहुंचना है, दुरूद शरीफ पढ़ना है। मस्जिद में दाखिले की दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा फ़्तहली अबवाबा रहमतिका। शाबाश। और साथ में आपने दरूद पाक भी पढ़ना जी। बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह। इसके अलावा हज और उम्रे के जो कार्ड है, सारा कुछ है, वो आप लोगों को दे दिया जाएगा। यहाँ अगर मौजूद है तो आप लोग इनको दिखा दीजिए। वो आपने लॉकेट जरूर गले में रखना है। हर एक दुआ वहां पर है। और मैं आपको एक बड़े मजे की बात बताऊं, उस लॉकेट में लिखी हुई है एक दुआ, मुझे जुबानी नहीं याद क्योंकि मैं हमेशा देखकर पढ़ती थी। ये भी हमारी बदबख्ती ही कह ले कि हमें दुआ जुबानी नहीं याद हुई। तो वो दुआ जो थी वो ये थी कि या मेरे प्यारे अल्लाह जी, मक्का के लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत पैदा कर और मुझे यहाँ के फलों से मुस्तफीद कर। और आप यकीन जाने, अल्लाह सुब्हाना व तआला दिखावे से, बुराई से, हर चीज से हमें दूर रखे। ये मेरा जो पहला हज था वो ऐसा हज था कि मक्का में आप किसी को नेकी की बात बताने के लिए 2 मिनट के लिए बैठ नहीं सकते। और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मुझे वहां पर मस्जिद में 3 दिन जो है वो हज का तरीका सिखाने का मौका दिया था। ये कितनी बड़ी बात है। और मैं हमेशा कहती हूँ ये बात, ये हमेशा उस दुआ की वजह से। और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मुझे वो फल दिखाया। आप यकीन जाने, मैंने तो अंजीर भी वहां जाकर देखी थी। हर फल अल्लाह सुब्हाना व तआला ने दिखाया और हर तरह की चीज। तो आप वो लॉकेट जरूर ले लीजिएगा और वो दुआ इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि आइंदा जब भी हम हज ट्रेनिंग करवाएं तो वो दुआ भी हमारे सामने भी हो, लोग भी उससे मुस्तफीद हो। और मैं पूरी कोशिश करूंगी कि हज और उम्रा से वो लेकर दुआ आप सब लोगों को भी दूं कि या अल्लाह मक्का, क्योंकि मक्का वालों को आपसे बिल्कुल मोहब्बत नहीं होती, ये जहन में रखें। वहां के लोग थोड़े से सख्त है। हाँ जी, खवातीन भी मर्द भी थोड़े से सख्त है, आपको बैठने में उठने में प्रॉब्लम करते हैं। इतनी आसानियां होंगी उस दुआ की वजह से आपके लिए कि आप वहां पर बड़े पुरसकून तरीके से वक्त गुजारेंगी। फिर आपने आ जाना है जनाब खाना काबा में। दुआ की, आप अंदर आए, खाना काबा नीचे है, आप ऊपर होंगी। अपना सर झुका कर आगे जाइएगा। खाना काबा पर जो पहली नजर पड़ती है, हमारी दुआएं कबूल होती हैं। अब वहां जाकर पहली नजर तो पड़ गई, अब आप तो जी रोने धोने में लगे हुए। अब आपको पता ही नहीं मैंने दुआ क्या करनी है। फिर आप कहते हैं या अल्लाह जी मेरे बेटे को नौकरी दे दे, मेरी बच्चियों के नसीब अच्छे हो जाए, घर वाले हो जाए। बहुत बेहतरीन दुआ, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना व किना अज़ाबन नार। कोई जरूरत ही नहीं है अलग-अलग मांगने की, सब कुछ उसी के अंदर इकट्ठा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह जी। अब हम करेंगे इंशाल्लाह तवाफ। तवाफ के लिए तैयार है? पानी वानी पी ले, एनर्जेटिक हो जाए इंशाल्लाह। मैं भी पी लूं। चले जी, अब हम हैं तवाफ के लिए तैयार। बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ शुरू करने से पहले तलबिया कहना बंद कर देते हैं। इतना अफसोस होता है जो सीखे बगैर जाते हैं, वो तवाफ के दौरान लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कर रहे होते हैं। आपने तवाफ से पहले तलबिया बंद करना है। जो ही आप उतरेंगे तवाफ के लिए, बस अल्लाह सुब्हाना व तआला की मर्जी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बता दिया, बस बंद कर दो, बंद कर दो, शुरू कर दो, शुरू कर दो। तो बस अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जो कहा है, कोई लॉजिक नहीं है क्यों बंद करना है, किस लिए करना है। अल्लाह सुब्हाना व तआला का ऑर्डर है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। मर्दों को तवाफ शुरू करने से पहले कंधों वाली चादर का एक हिस्सा
दाएं कांधे के नीचे से निकाल कर बाएं कांधे पर डाल देना है, यानी हालत इस्तिवा इख्तियार करनी है। तो ये वो हालत है, लेकिन ये सिर्फ शुरू के चक्रों के लिए है। नमाज आप इस हालत में नहीं पढ़ सकते, नमाज में कांधे ढके होना जरूरी है। 90% मर्द वहां जाकर नमाज भी इसी हालत में अदा कर रहे होते कि हम तो एहराम में, हमें ऑर्डर आया, नहीं, ये सिर्फ शुरू के चक्कर में है। फिर इसी तरह हम देखते हैं हिजरे अस्वद के इस्तलाम से, यानी उसको चूम कर, जो कि हमें मिलता नहीं है, तो हम हाथ उठाए, चले आए, हम सब हाथ उठाते हैं। एक हाथ उठाए, आपने तो दोनों ही उठा के रख लिए, एक उठाए, एक उठता है, मुझे यूं कर रही है तो इनका हैंड्स अप हो गई है शायद। तो एक हाथ उठाएंगे और हम क्या पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर, ये कहकर बस हम अपना तवाफ स्टार्ट कर देंगे। बस देख लें जी, हम तवाफ करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। बैठा हुआ हज कितना मजे का है, बैठे बैठे करते जाए, तवाफ करते जाए। और आपने हिजरे अस्वद से शुरू किया और हिजरे अस्वद पर पहला हमारा चक्कर हुआ, और फिर इसी तरह हम जो है हतीम से गुजरेंगे, हम बाकी सब जगहों से गुजरेंगे, और इसी तरह हम इंशाल्लाह अपने 7 चक्कर जो है उनको पूरा कर लेंगे। पहले नहीं, हतीम के अंदर हमने तो नहीं देखा, आप गई थी तो जाते थे। अच्छा, कौन सा सन कौन सा था? 82। हाँ, हम तो बिल्कुल अभी अभी गए ना, 2016। अच्छा अच्छा, तो हतीम के अंदर से गुजरते थे। अच्छा, नहीं नहीं, अब तो बहुत मुश्किल है, और दुआ करे, अल्लाह करे अब तो हतीम खोल दिया, तो बहुत वो नहीं कीजिएगा, ऐसे वक्तों में जाइएगा कि जिसमें रश कम हो, तो हतीम में आराम सुकून से नफल अदा कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आपके लिए बड़ी आसानियां करेंगे। स्पेशली फजर की नमाज के बाद जरा रश बहुत होता है, इशा के बाद रश बहुत होता है, तहज्जुद से अगर आप पहले आ जाए तो उस वक्त जरा थोड़ा सा रश कम होता है। हज के दिनों में वो भी कम नहीं होता, हज के दिनों में तो वो भी ज्यादा होता है। तो इन्हीं शुरू शुरू के दिनों में जब जाए तो अपने आप को जरा अच्छे तरीके से हतीम में भी नवाफिल पढ़ के दिल की मुराद पूरी कर ले, सब कुछ कर ले, क्योंकि फिर हज के बाद आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, उस वक्त रश बहुत ज्यादा हो जाएगा। और फिर तवाफ में जो दुआएं याद हो वो दुआएं पढ़ना चाहिए। अलबत्ता रुकने यमानी, ये जो दिया हुआ यहाँ पर रुकने यमानी है और यहाँ हजरे अस्वद है, इनके दरमियान मुदर्जा झेल दुआ पढ़नी चाहिए। पढ़ लें दुआ, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरती हसना वकीना अज़ाबन नार। ये दुआ पढ़नी है आपने रुकने यमानी से हजरे अस्वद तक, तो ये दुआ जरूरी है। फिर 7 चक्कर पूरे करने के बाद हम क्या पढ़ेंगे, वत्तखिजू मिन मकामी इब्राहीम मुसल्ला। ये पढ़ते हुए मकाम इब्राहिम की तरफ आ जाए। तो ये सब कैसे याद रहेगा, गले में वो लॉकेट डाल लें और वो लॉकेट बस फेरते जाए, उसका वो उलट करते जाए, एक नजर पड़ेगी आपको दुआ याद आ जाएगी। इतना खूबसूरत लॉकेट है। हम तो जब वहां पर गए, यकीन करें, लोग मांग मांग के हमसे खींच खींच के लेते थे। एंड में ये हुआ कि एक ही रह गया था, फिर मेरे हस्बैंड का था, फिर वो भी दे दिया। तो आखिर में मेरे हस्बैंड कहते हैं, मैं कौन सा खुद पढ़ता हूँ, मुझे भी तो तुम ही पढ़ाती हो, बस पढ़ाती ही जाओ। तो फिर उनकी भी जिम्मेदारी जो थी वो मेरे ऊपर आ गई हुई थी। तो ये बड़ी मजे की बात होती है। तो इसलिए कोशिश करें कि अपने साथ, जी बिल्कुल, पढ़ते जाते, मतलब कुछ लोग कुछ एक्स्ट्रा भी पढ़े होते हैं, तो कोशिश करें मसनून चीजें पढ़ें, और एक लॉकेट नहीं, आपका आपके साथियों का लहदा लहदा गले में हो। और फिर अगर वहां पर कोई मांगे तो वो फिर लॉकेट ले करना आइएगा, क्या कीमत है उनकी। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपको दे। वहां पर किसी उम्रा करने वाले को, किसी आगे किसी को वो सदका जारिया अपना देकर आइएगा इंशाअल्लाह ताला। तो ये पढ़ते हुए हम आएंगे और वहां जहां कहीं भी जगह मिले 2 रकत नमाज अदा करेंगे। पहली रकत में कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरी में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना है। हल्के नफल है, वहां बैठकर तरावियां शुरू नहीं कर देनी, क्योंकि वहां जगह नहीं होती है, लोगों को बड़ी तकलीफ होती है। तो इसलिए कोशिश ये करनी है कि जल्द अज जल्द जो है वहां से निकले। अब क्या करना है, 70 गर्दनें आजाद करने के बराबर अजर। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब तवाफ के नफल आप बड़े शौक से पढ़ेंगे। तुम्हारा तवाफ के बाद 2 रकत अदा करना ऐसे है जैसे तुमने इस्माइल की औलाद में से एक गर्दन आजाद कर दी, और तुम्हारा सफा और मरवा में दौड़ना ऐसे है जैसे 70 गर्दनें आजाद करना। तो आजकल के दौर में कौन है जो एक भी गुलाम आजाद कर सके, लाखों रुपया लगता है। तो सोचे कि आप जो वो तवाफ के बाद नफल अदा करेंगे और जो सफा मरवा में दौड़ेंगे,
آپ وہاں سے کروڑ اپنے ساتھ لے کر آئیں گے، کروڑوں نیکیاں. تو یہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے. پھر آپ دیکھیں نماز کے بعد آب زمزم پینا ہے آپ نے. جو ہی آپ نماز پڑھیں گے فوراً آب زمزم پیئیں. کوشش کریں ٹھنڈے والے کی طرف نہ جائیں کیونکہ گرمی بہت ہوتی ہے، دل کرتا ہے. تو نارمل بھی انہوں نے رکھا ہوتا ہے، ٹھنڈے بھی رکھے ہوتے ہیں، نارمل بھی رکھا ہوتا ہے. کوشش کریں ٹھنڈا نہ پیئیں ورنہ جاتے ساتھ ہی بیمار پڑ جائیں گے. نارمل والا پیئیں ہوتا ہے. زمزم پینے کے بعد ہجر اسود کا پھر استلام کرنا ہے اور سعی کے لیے صفا مروہ جانا. کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ اللہ اکبر. پھر ہم کریں گے اور پھر ہم سعی کے لیے چلے جائیں گے. اچھا یہ چیز جو ہے یہ میں اس لیے نہیں بتاتی کہ ملتزم سے چمٹ کر دعا مانگنا اب تو ویسے ہی ممکن نہیں، پہلے بھی ممکن نہیں تھا، لیکن یہ پسندیدہ عمل ہے. اگر آپ خانہ کعبہ کا جو دروازہ ہے جسے ملتزم کہتے ہیں وہاں پر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا لوگ ہاتھ رکھ کے کھڑے ہوتے ہیں اور دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، جگہ ہی نہیں چھوڑ رہے ہوتے. وہی ہاتھ رکھے دعا مانگے آگے چلے جائیں. تو وہاں پر دعا مانگنا مستحب ہے. جی اب بڑی اونچی جگہ ہے، مرد کتنے اونچے چڑھ کر وہ کھڑے ہوتے ہیں. جی اوپر ہے. جی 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 ہجر اسود بھی تھوڑا سا اوپر سے آپ آئیں گے تو بوسہ دیں گے نا. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے وہ عمل کروائے کہ جس میں ہمارے سطر محفوظ رہیں. اللہ تعالیٰ ہم سے وہ عمل کروائے کہ جو عمل ہمارے لیے آسانی سے کرنا ہو جائے. آپ دیکھیں ہمارے ہم سب کے اوپر ہم بھی کتنے جا چکے ہیں، جب بھی گئے ہیں ہمیں ہجر اسود کا بوسہ لینا نصیب نہیں ہوا. تو اب نہیں ہوا تو کیا اس پر روئے؟ استلام تو کیا، دیکھ کر تو آئے. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نہیں کیا تو نہیں کیا. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریں گے ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا اور ہم پہنچے ہوں گے بوسہ دے کر ہم آ بھی جائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہت آسانیاں فرمائے. جیسے یہاں بیٹھے بیٹھے ہم ہر جو عمرہ کریں وہاں پر بھی اتنا آسان ہو جائے کہ ہمیں پتہ ہی نہ چلے کہ کس طریقے سے اللہ نے ہم سے اتنا خوبصورت فرض ادا کروا لیا. آمین. آگے ہے صحیح. صحیح کو دیکھتے ہیں. صفا پہاڑی پر چڑھتے ہوئے یہ پڑھنا چاہیے. شاباش سارے پڑھنا شروع کر دیں. فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. اور پھر آپ نے کیا کہنا ہے؟ ابدأوا بما بدأ اللہ. میں وہاں سے شروع کر رہی ہوں جہاں سے مجھے میرے اللہ نے کہا ہے، جہاں سے اللہ نے آرڈر دیا ہے میں وہاں سے شروع کر رہی. کہاں ہوگا؟ آپ کے حج لاکٹ میں ہوگا. آپ کو کوئی تکلیف ہی نہیں ہے کہ جانے سے پہلے میں زبانی یاد کروں. کوئی ضرورت نہیں ہے کہ زبانی یاد کرے. اپنی تیاریاں کرے، حج لاکٹ گلے میں ڈالے، ان کو 3-4 مرتبہ کسی سے اچھی طرح سے پڑھ لیں کہ اچھا پڑھنا آنا چاہیے، اور اس کے بعد ماشاءاللہ لاکٹ سے یہ سارا کچھ کرے. یہ ہے جناب صفا پہاڑی ہماری. کتنی خوبصورت پہاڑی شیشے کے پیچھے ہے. کوئی پہاڑی نہیں ہے جس پر آپ نے بھاگنا ہے. سب طرف جو ہے وہ ٹائلز لگی ہوئی ہیں، ایزیلی ہے سارا بھاگے دوڑے. گرین لائٹیں لگی ہوئی ہیں. اس کو دیکھ کے کتنی ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جسے شاعر اللہ کہتے ہیں ان چیزوں کو بھی دیکھ کر آنکھوں کو کتنا سکون آتا ہے. چلے جی صفا پہاڑی کے اوپر چڑھ کر انہوں نے کہا چڑھ نہیں آپ سکتے، باہر ہی کھڑے ہوں گے اور 3 مرتبہ یہ کلمات کہنے. چلے آئے ہم سب بھی کر رہے ہیں نا عمرہ. پڑھے شاباش. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده وعده. یہ دعا 3 مرتبہ آپ پڑھیں گے. صفا کی طرف آپ کھڑے ہوں گے، سامنے خانہ کعبہ نظر آتا ہے. جب آپ صفا پر ہوتے ہیں سامنے خانہ کعبہ نظر آ رہا ہوتا ہے اور ادھر صفا پہاڑی ہوتی ہے. اس جگہ پر کھڑے ہو کر آپ نے 3 مرتبہ یہ الفاظ پڑھ کر پھر آپ صفا کی طرف چلیں گے انشاءاللہ. چلے جی یہاں ڈھونڈیں ہم سب کہاں ہیں. ڈھونڈ لے ہے نا، اپنے آپ کو ڈھونڈ لے اور دیکھیں اس وقت ہم یہاں پر ہی موجود ہیں. کتنی خوبصورت جگہ جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں لے کر گئے ہیں اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اس وقت یہ جگہ. اور یہ ساری جگہ سب ستونوں کے درمیان. مردوں کو تیز تیز چلنا چاہیے، لیکن اگر عورتیں بیچاریاں ہلکی چال چلیں گی تو وہ پیچھے ہی رہ جائیں گی. سارے وائٹ اس میں ہوتے پھر اپنے ہسبینڈ نظر نہیں آتے. تو کوشش کریں قریب قریب رہیں، لیکن اتنا نہ دوڑیں کہ ہمارا جسم ہلے یا بری لگے ہم. کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورت کا نام ہی پردہ ہے،
تو اتنی چال چلے اور مردوں سے بھی کہیں کہ پیچھے ہمارا بھی خیال رکھیں. بڑا مزہ آیا تھا, میرے ہسبینڈ مجھے بار بار کہتے ہوتے تھے جب میں آتا ہوں تم کالے اسکارف ہی لے کر جاتی ہوں. میں تو بس مجھے اچھا لگتا ہے. تو کہتے ہیں کہ ایسا کرنا جب وہ ہوگا نا حج کے دن ہوں گے تو کہتے ہیں ایک کام کرنا, یہ پیچھے نا نادیہ کا وہ لگا لینا بڑا سارا ٹیگ تاکہ میں تمہیں ڈھونڈوں. بند کر. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بھی ایک چیز رکھی ہوئی ہے. تو اپنے مردوں کے ہاتھ میں یہ آپ کی بیگ پر جو ہے وہ آپ کے بیگ ہونے چاہیے کہ مرد اس سے پہچان لیں, مردوں کے پیچھے بیگ ہونے چاہیے تاکہ مرد اس سے ہم مردوں کو پہچان لیں. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں. تو سب ستونوں کے درمیان مرد تیز تیز چلیں گے. یہ ہے جناب لیٹسٹ سب ستون جہاں پر مرد تیز تیز دوڑیں گے اور عورتیں ان کے ساتھ ہوں گی انشاءاللہ تعالی. اور پھر آگے سعی ہماری کہاں سے شروع ہوگی؟ صفا سے مروہ پہلا چکر, مروہ سے صفا دوسرا چکر, ورنہ لوگ کیا کرتے ہیں صفا مروہ پھر صفا پہنچتے پھر ایک چکر کاؤنٹ کرتے ہیں. صفا سے مروہ پہلا چکر, مروہ سے صفا دوسرا چکر. صفا سے ہمارا سٹارٹ ہوگا, دیکھیں پورے چکر آپ کو دکھا دیے گئے ہیں. صفا سے ہمارے چکر سٹارٹ ہو رہے ہیں اور آخری ہمارا چکر دیکھیں 5 ہو گئے نا ہمارے چکر. گن لیے آپ نے؟ غلطی تو نہیں کی؟ کاؤنٹنگ تو نہیں غلط ہو رہی؟ چلے جی, اب ہمارا یہ چھٹا چکر گیا صفا پر اور 7واں آ کر کہاں ختم ہو رہا ہے؟ مروہ پر. اور صفا پر جب بھی آپ نے جانا ہے وہی 3 مرتبہ الفاظ ادا کرنے ہیں, پھر آپ جو ہے وہ آگے آئیں گے. ٹھیک ہے, صفا پر وہ 3 الفاظ ادا کر کے وہ آپ پورا پڑھ کر 3 مرتبہ پھر آپ مروہ کی طرف آئیں گے. صرف صفا پر پڑھنا ہے. اور یہ ہمارے سارے چکر ہوں گے انشاءاللہ. جب آپ مروہ پر آئیں گے تو پھر اب آپ نے اپنے سعی کے بعد مردوں کو سارے سر سے بال کٹوانا یا سر منڈوانا چاہیے, اور خواتین صرف 1 پور یا 2 پور جو ہے وہ بال کٹوائیں گی. اپنے ہاتھ سے بھی کاٹ سکتی ہیں, اور کوئی اور کاٹنا چاہے تو پھر وہ بڑا ظلم کرتا ہے. اتنے بال کاٹ کے لیے اپنے ہاتھ سے پیچھے سے پورے بال پکڑ لیں اور اپنے ہاتھ سے جو ہے وہ نیچے بال اپنے کاٹ لیں. اور اسی طرح حج پاؤچ ہوتے ہیں ہمارے پاس جس میں ہم آپ کو چھوٹی چھوٹی تھیلیاں بھی رکھ دیتے ہیں. آپ یقین کیجئے کہ میں نے پورے حج اور عمرے کے دوران کہیں پر بھی اپنے بال نہیں میں پھینک کر آئی تھی. میرے بال اسی طرح میرے پاؤچ میں ہی تھے اور لا کر یہاں پر پھر ہم نے دفن کر دیے تھے, کیونکہ بالوں کو نہیں پھینکنا چاہیے. بالوں کی بھی عزت اور تکریم ہے جیسے ایک انسان کی عزت اور تکریم ہے. وہاں پر مروہ میں وہاں پر انہوں نے راستوں میں بال پھینکے ہوتے ہیں. یقین کریں بڑا مزہ آتا ہے, حالانکہ وہ بیچارے ساتھ صفائیاں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ مروہ کی طرف, وہ پہاڑی کے اندر کی طرف, وہ شیشے کے پیچھے بال عورتیں پیروں سے کر دیتی ہیں. کیا کرتی ہیں, بڑے ڈرم بے شک رکھے ہوتے ہیں, وہ پیچھے پھینکتی ہیں. اور وہاں اتنے رنگوں کے بال ہم نے دیکھے نا, ہر رنگ کا بال دیکھا میں نے کہ جس رنگ میں ڈائے ہوا بال یہاں پڑا ہے. حالانکہ آپ دیکھیں وہ بیچارے آپ کے پیروں پہ صفائیاں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب رش زیادہ ہو جاتا ہے نا تو پھر اس طرح بھی خواتین کرتی ہیں, پاؤں سے بال ادھر ادھر. تو بالوں کی بھی تکریم ہے, ہمارے بال راستوں میں نہیں پڑے ہونے چاہیے. اپنے چھوٹے چھوٹے پاؤچز رکھیں جن چیزوں میں, جن تھیلیوں میں آپ کھجورے دیتے ہیں واپس آ کے, اور مجھے پتا ہے وہ تھیلیاں آپ نے پہلے سے ہی لا کے رکھی ہوتی ہیں. یقین جانے ان تھیلیوں نے ہمیں حج اور عمرے میں اتنا فائدہ دیا. اچھی موٹی مٹھی وہ تھیلیاں لے گئی ہوئی تھی اپنے ساتھ, تھوڑی سی وہ جس میں کھجور ڈال کے پھر آپ بعد میں آ کے لوگوں کو نہیں دیتے. اور وہی زپ لاک بیگ جو تھے وہ چھوٹے چھوٹے, ان میں میرے بال بھی تھے, میرے اس میں پاؤچز میں تھے. کینچی اس پاؤچ میں ہوتی تھی, چھوٹی کینچی. اگر کینچی آپ کے ہینڈ بیگ میں ہوگی تو وہ نکال لیں گے ایئرپورٹ والے, اگر آپ کے لگیج میں ہوگی تو وہ پھر آپ سے وہ پاؤچ نہیں لیا جائے گا. اس میں پین ہوتا تھا, ڈائری ہوتی تھی, سوئی دھاگا تھا, اور اس ٹائپ کی ساری چیزیں ہیں جو کہ اس کے اندر ہم نے حج پاؤچ جو ہے وہ پورا بنا کے رکھا ہوا ہے, وہ بھی آپ لوگ ضرور لے جائیے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ہے صحیح کے بعد بال کاٹے لیکن راستوں میں نہ پھینکے. تو یہ جب آپ کے بال کٹ گئے تو احرام کی چادریں اتار کر عام لباس پہن لے. الحمدللہ عمرہ مکمل ہو گیا. آپ سب کو عمرہ مبارک ہو, چھوٹی چھوٹی حاجنوں کو عمرہ مبارک ہو. آپ کو پتہ ہے جو عمرہ کرنے جاتا ہے اس کو وہاں پر سب لوگ کہتے ہیں حجن. تو بس جی آپ نے عمرہ کر لیا اور الحمدللہ آپ چھوٹی سی پیاری سی حجن بن گئی ہیں. ویسے ہی ماشاءاللہ اس وقت ساری جو میرے سامنے وہ چمک رہی ہیں, اور جو گھر میں ہیں وہ ویسے ہی چمک رہی ہوں گی انشاءاللہ تعالی. تو شکر اللہ کا ہمارا عمرہ مکمل ہوا. اب آگے ہیں جناب, آپ نے احرام کی چادریں اتار دی, اس کے بعد آپ آزاد ہیں. آئیں حرم میں نمازیں پڑھیں, طواف کریں, سارا دن گزارے, خوب مزے کریں. کوشش کریں زیارات وغیرہ کے لیے ایسا ٹائم مقرر کریں
کہ آپ کی جو ایک بھی نماز ہے وہ ضائع نہ ہو، کیونکہ 1,00,000 نماز ہے حرم کی نماز. آپ کی زیارات پر آپ کو کوئی ایسا اجر نہیں ملنے والا، لیکن آپ کی نماز سب سے امپورٹنٹ ہے، اور یہ نماز ہی آپ نے ادا کرنی ہے. اگر زیارات کرنا چاہتے ہیں تو پھر فجر کے بعد کا کوئی ٹائم مقرر کریں کہ آپ کم از کم 11-12 تک آپ واپس پہنچے ہوں، اور ٹائمنگز کو سیٹ کر کے کہ آپ کی ایک بھی نماز قضا نہ ہو، کیونکہ آپ نے میلوں سفر کر کے آپ نے خانہ کعبہ کے پاس پہنچنا ہوتا ہے. میلوں کا سفر ہے، یہ کوئی قدموں کا سفر نہیں ہے وہاں کا. اس لیے واک شروع کریں، اپنے آپ کو فزیکلی تیار کریں، اتنے آپ زبردست ہو. ملٹی وائٹامنز لیں، اپنی ٹانگوں کی مالش، اپنے جسم کی مالش کا خیال رکھیں، اور وہاں پر بھی اپنے ساتھ ایسی چیزیں ضرور لے کر جائیں، کیونکہ وہاں پر زیادہ تر عورتیں جو ہیں وہ انہی ٹانگوں کی وجہ سے کتنے کتنے دن تک لاکھ نمازوں سے محروم ہو جاتی ہیں. وہاں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، ایسی کوئی سہولت نہیں ہے کہ اندر کوئی آپ کو گودی میں اٹھا کے لے کر جائے گا. اچھا، نہ کوئی ایسی چیز بنی ہوئی ہے، نہ کوئی ایسی سواری ہے، آپ نے پیدل ہی چلنا ہے. یا جو بہت مجبور ہے وہ ویل چیئر پر جائیں گے تو کون گھسیٹے گا آپ کو؟ ماشاءاللہ ینگ ہے. تو اس لیے میلوں کا سفر طے کر کے آپ خانہ کعبہ تک پہنچتے ہیں، اور اس کے بعد آپ طواف کرتے ہیں. طواف آسان ہے، وہ جو میلوں کا سفر آپ طے کر کے آتے ہیں نا، اسی میں ہی آپ تھک چکے ہوتے ہیں. تو اس لیے اپنے جسم کو بہت زبردست کر کے جائیں، اور ملٹی وائٹامن ساتھ بھی لے کر جانا ہے، اور ساتھ میں خوراک بھی ایسی لے کر جانی ہے کہ جو آپ کو طاقت دیتی جائے. میں آپ لوگوں کو صرف ایک ٹپ دے رہی ہوں وہاں جانے کی. اگر یہاں پر بھی کوئی جا رہا ہے، آپ یقین کریں، یہاں سے جانے سے پہلے لوگ وہ یلو سے چنے نہیں ہوتے، بھنے ہوئے چنے، لوگ وہ لے کر جاتے. اس میں اتنی طاقت نہیں ہوتی. جو وہ صحیح والے چنے ہوتے ہیں نا، جو صحیح کالے کور میں ہوتے ہیں جی. تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے پورے 5 کلو منگوا کے میں نے اپنے بچوں کو بٹھایا دسترخوان پر، ہم اس کو ہلکا سا رگڑتے تھے اور پھر اس میں سے ہم وہ نکال لیتے تھے چنے. ان چنوں کے میں نے چھوٹے چھوٹے پیکٹ بنا لیے. چنا آپ کو اتنی طاقت دیتا ہے، وہاں پر اتنی طاقت دیتا ہے. پھر جیسے کیک 1000 ہے، وائٹامن سی ہے، وائٹامن ای ہے، وائٹامن ڈی ہے، یہ آپ کے بیگ میں اینی ٹائم موجود ہونی چاہیے. یہ تمام چیزیں میں اپنے ساتھ حرم لے کر جاتی تھی. وائٹامن سی، وائٹامن ڈی اور وائٹامن ای، یہ میرے ساتھ ہر وقت میرے بیگ میں ہوتی تھی. حرم میں خالی بوتلیں 2 میرے پیچھے بیگ میں ہوتی تھی، اور ان خالی بوتلوں میں ایک گولی میں ڈالتی تھی وائٹامن سی کی. جو ہی ہم طواف کر کے آئے، ہاں، ایک بوتل میرے ہسبینڈ کی، ایک بوتل میری، ہم ایک بوتل میں ایک گولی ڈالی ایک میں اور دوسری ڈالی. آب زمزم تو وہاں پر تھوک کے حساب سے پیتے جائیں جتنا پینا. میں تو حیران ہوتی ہوں، لوگ وہاں جا کر بھی کوک پی رہے ہوتے ہیں. اسی بوتل کے اندر ہم نے ڈالا پانی، آب زمزم وہاں سے لیا، پانی ڈالا، بوتل کو تھوڑا سا ہلایا، وہ آپ نے وائٹامن سی پیا، ساتھ میں ایک آپ نے وائٹامن ای کی ٹیبلٹ لے لی. آپ یقین جانے آپ سیکنڈ طواف کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ورنہ خواتین ایک طواف کرنے کے بعد پھر بیٹھ جاتی ہیں. چنے اپنے پاس رکھیں، اپنے پاس ڈرائی فروٹ مسٹ لے کر جائیں. وہاں بہت مہنگا ہے، وہاں میڈیسن اتنی مہنگی ہے، 4 گنا مہنگی ہے وہاں پر میڈیسن. یہاں سے جو چیز، فار ایگزامپل اگر آپ 300 کی کوئی ٹیبلٹ لے کر جائیں گی تو وہاں وہی ٹیبلٹ آپ کو 1200 کی ملے گی. تو یہیں سے اپنے سارے بندوبست کر کے جائیں. تو یہ تمام چیزیں اپنے ساتھ آپ کے ضرور ہونی چاہیے. ہمارے بیگ میں آپ کو صرف ٹپ دے رہی ہوں، ہمارے بیگ میں جب ہم خانہ کعبہ کی طرف جاتے تھے عام طواف کے لیے بھی سیب ہوتا تھا. ڈرائی فروٹ میں علیحدہ سے، ہم ڈرائی فروٹ کے سارے پیکٹ میں پاکستان سے بنا کے لے کر گئی تھی. وہی کھجوروں والے پیکٹ نہیں میں آپ کو کہہ رہی، میرے ہسبینڈ کا، میرا. یعنی جب ہم نکلتے تھے تو جس وقت ہم جاتے تھے خانہ کعبہ کی طرف، تو کیونکہ میں پاکستان سے سارے پیکٹ بنا کر لے کر گئی ہوئی تھی، تو ایک پیکٹ میں نکال لیتی تھی اس کا بادام کا، ایک پیکٹ اخروٹ کا، ایک پیکٹ اسی طرح کوئی اور جو میرا ڈرائی فروٹ ہوتا تھا. 3 پیکٹ میرے ہو گئے، 3 میرے ہسبینڈ کے ہو گئے، ساتھ میں ایک ایپل ہوتا تھا، ساتھ میں چنے کا ایک پیکٹ رکھ لیتے تھے. آپ یقین جانیں کہ ہمارے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہوتے تھے نا، وہ اتنا خوش ہوتے تھے کہ واقعی میرے ہسبینڈ کو وہ اتنی تعریفیں کرتے تھے کہ واقعی اس نے اتنا عقل مندی کا کام کیا ہوا نا تمہارے لیے. اور میں نے اتنی زیادہ وہ کیک 1000 وغیرہ میرے بیگ میں اینی ٹائم رہتی تھی، کیلسی رہتی تھی کہ بانٹتی بھی تھی میں لوگوں کو. کیونکہ پاکستان سے آپ لے کر گئے ہوتے ہیں نا، آپ کو بہت مہنگی نہیں پڑتی، جب آپ وہاں سے لیتے ہیں تو پھر آپ کو مہنگی پڑتی ہیں. تو ان تمام چیزوں کا اہتمام آپ نے پاکستان سے کر کے جانا ہے انشاءاللہ تعالی. یہ چیزیں آپ نے ساتھ لے کر جانی ہے. اب آپ دیکھیں کہ دنیا کے افضل ترین دن کون سے شروع ہوں گے؟ آپ کے ذی الحجہ کے دن.
दुनिया के दिनों में सबसे अफजल दिन जिलहिज्जा के 10 दिन है, अफजलुल अय्यामुद दुनिया कहलाते हैं। इसमें होगा इंशाअल्लाह ताला हमारा हज। इस वक्त हज के लिए तैयार है, खा लिए चने वने, सब कुछ तैयारी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। गुज़श्ता गुनाहों का कफ़ारा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज गुज़श्ता सारे गुनाहों को मिटा देता है, लेकिन कौन सा हज? हज्जे मबरूर, जो मिटा देता है। हज के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर क़ियाम और सफर का एक नक्शा देख लेते हैं। वो नक्शा क्या है कि 8 जिलहिज्जा, इसको यौमुल तरविया को मक्का मुकरमा में अपनी क़ियाम गाह से हज के लिए हमें क्या करना है? एहराम बांधना है। जिस होटल में आप होंगे वहीं से आपने एहराम बांधना है। एहराम बांधने से कबल क्या कहना है? लब्बैका हज्जा, ये कहकर हम हज की नियत करेंगे। एहराम बांधने के बाद बुलंद आवाज से हम क्या पढ़ेंगे? तलबिया। चले पढ़े, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। क्लास से इतनी मजे की आवाज नहीं आ रही, शाबाश, अब मुझे तलबिया की आवाज बहुत अच्छी आनी चाहिए ताकि हम खुशी खुशी करें, ठीक है। ये पढ़ने के बाद फिर हम लब्बैक आगे भी पढ़ते हैं, ठीक है। ये पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे अल्लाहुम्मा हाज़िही हज्जतुन ला रिया फीहा वला सुमआ। ए अल्लाह, मेरे इस हज से ना दिखावा मतलूब है ना शोहरत। क्या कि आप ये ना कहे कि मैं अब हजन हो गई, क्या कहते हैं, हजियाणी, है ना, हजियानी हो जाती है ना। वो आपने नहीं भी हज किया, वो सब्जी वाला फ्रूट वाला आपको खुश करने के लिए कहेगा हजियानी ये ले जाओ, हजियानी ये ले जाओ। तो हमारे यहाँ ये बड़ा है। आप देखिए, मैं हमेशा हर हज की ट्रेनिंग में पूछती हूँ और आइंदा भी पूछती रहूंगी। कभी आपने पढ़ा कि हाजी हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह अन्हु, हाजी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज किया किसके लिए? अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए। ये साथ में ये टैक्स क्यों लगाने हैं? और जो लोग फिर दो कर आते हैं तो फिर तो वो हुज्जाज बन जाते हैं, वो हाजी भी नहीं रहते, हाँ अलहाज हो जाते हैं, हुज्जाज में चले जाते हैं, अलहाज हो जाते हैं फिर वो। तो ये काम हमने नहीं करना। ना हमें फूल चाहिए, ना हमें जो है किसी की तारीफ चाहिए, ना हमें ये चाहिए कि आकर कोई कहे वाह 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 तुम हज करके आ गए। हम हज किसके लिए कर रहे हैं? अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए। और ये सारा कुछ भी लिखा हुआ उस कार्ड के अंदर मौजूद है। इसके बाद हम वहां से चले जाएंगे मिना। आपने एहराम बांधा, एहराम बांध कर फिर हम जाएंगे मिना। 8 जिलहिज्जा को एहराम बांधने के बाद जोर से कबल तलबिया कहते हुए पढ़े तलबिया, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। तलबिया कहते हुए हम मिना पहुंच गए। अच्छा, खुश हो जाएं, ये मक्का में थे हम, अब हम पहुंचे हैं जनाब मिना में। ये हमारा टेंट, अपना टेंट ढूंढ ले, नंबर देखिए कौन से नंबर का है, यही आपका टेंट है। और फिर यहाँ पर हम मिना में इंशाअल्लाह ताला हमने अपनी 5 नमाजें पूरी करनी है। जोहर, असर, मगरिब, इशा और फजर की 5 नमाजें हम अपने वक्त पर अदा करेंगे। ये हम मिना है, कितना खूबसूरत लग रहा है और दिल कर रहा है हम भी यहाँ जल्दी से पहुंच जाए। ऐसा ही है ना, दिल चाह रहा है कि हम भी पहुंचे, लेकिन अपने दिनों में ही पहुंचेंगे इंशाल्लाह। फिर हम दूसरे दिन सुबह जाएंगे अरफात। योम अरफा हज का इंतहाई अहम दिन, जो अरफा की जगह पर नहीं पहुंचा उसका हज नहीं हुआ। 9 जिलहिज्जा को योम अरफा से हम सब लोग जो है तलुए आफ्ताब के बाद तकबीर बोले, अल्लाहु अकबर, तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह, और तलबिया लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये पढ़ते हुए मिना से अरफात की तरफ हम रवाना हो जाएंगे। ये है जनाब अरफात का मैदान। अल्लाह सुब्हानहू व तआला करे कि इस साल हज में हम भी यहाँ पर मौजूद हों। मेरे अल्लाह के हाथ में कोई कमी नहीं है, हमारी कोई तैयारी नहीं है, हमने कुछ भी नहीं कहा, लेकिन हो सकता है हमारे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें उठाए और पहुंचा दे। कोई पता नहीं, हम आखिरी फ्लाइट में ही बैठे हों इंशाअल्लाह ताला, और कोई पता नहीं हम पहली फ्लाइट में बैठे हों इंशाअल्लाह ताला। ये तो मेरे अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर है।
یہ دیکھیں جناب کیا پیاری جگہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان جگہوں کو دیکھنے کے بدلے میں ہی ہمیں یہاں پر پہنچا دے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یوم عرفہ کی فضیلت اور دعا، یہ دعا ذہن میں رکھیں، جہنم سے آزادی کا دن ہے، کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ عرفہ 9 ذی الحجہ سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہو اور فرشتوں کے سامنے ان پر فخر محسوس کرتا ہو اور ان سے پوچھتا ہے کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یوم عرفہ سے زیادہ کسی دن بندوں کو دوزخ سے آزاد نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ اس دن اپنے بندوں سے قریب ہوتا ہے، فرشتوں کے سامنے اپنے بندوں پر فخر فرماتا ہے۔ عرفات کے دن کی دعا آئیں سب مل کر پڑھ لیتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ یہ دعا آپ سب لوگوں نے، جو لوگ جا رہے ہیں، اپنے ساتھ لے کر جانی ہے، فوٹو کاپیاں ڈھیر ساری کروا کر لے جائے اور عرفات میں ڈھیر سارے لوگوں کو دے دیں، جس کو دیں گے وہ وہاں دعا کرے گا اور آپ کے بھی درجے بلند ہوں گے، آپ کے لیے بادل بنتا جائے گا۔ تو جانے سے پہلے یہ جو میں آپ کو چھوٹی چھوٹی اپنی ٹپس دے رہی ہیں، یقین کریں انہوں نے مجھے بہت فائدہ دیا تھا۔ جو غلطیاں مجھ سے ہوئی، میرا یہی دل کرتا ہے کہ وہ کسی اور سے نہ ہو۔ ہم فوٹو کاپی نہیں کروا کے لے کر گئے تھے، لیکن یقین جانے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک دو ساتھی ایسے دے دیے۔ میرے پاس ڈائری ہر وقت موجود ہوتی ہے، کاپی ہر وقت موجود ہوتی ہے، لکھنے پڑھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے۔ اس نے مجھے اتنا فائدہ دیا، 5-6 پین تھے میرے ساتھ، 2-4 لوگ اور بیٹھ گئے اور ہم لوگوں نے کیا کیا، مزے سے یہ دعا ہم لکھتے جا رہے ہیں۔ میرے ساتھ 2 لوگ اور آ گئی، ہم نے بھی حصہ ڈالنا ہے۔ میں کہا آج ہم سب بیٹھے، رات کو ہم نے لکھا پتہ نہیں 50 لکھے ہم نے کہ 60 لکھے۔ بھئی آپ کو پتہ ہے اب اتنا تو رائٹنگ تو اتنی تیز نہیں ہے نا، عربک تھی، پتہ نہیں ہم نے 50 لکھے، 60 لکھے، 100 لکھے، ہمیں نہیں پتا، لیکن بس وہ ایک عمل مجھے ایسے لگتا ہے کہ شاید میرے اللہ تعالیٰ قبول کر لے، لیکن مجھے گمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو وہ ہم نے پھر بیٹھ کر لکھا، اس لیے اس کے بعد سے جو کوئی بھی جاتا ہے میں اسے کہتی ہوں خدا را یہ دعا فوٹو کاپی کر کے ساتھ لے کر جاؤ، اور ایسا کرے جو نہیں جا رہے وہ یہ دعا کی ڈھیر ساری فوٹو کاپیاں کروا کے جو جا رہے ہیں ان کو گفٹ کر دیں کہ ہمارا صدقہ عرفات کے میدان میں پہنچ جائے انشاءاللہ تعالی۔ ہم نہیں پہنچے، صدقہ تو پہنچ جائے گا نا انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ کام بھی ہم کریں۔ پھر مسجد نمرہ، عرفات میں داخل ہونے سے قبل وادی نمرہ میں قیام کرنا، جو نہیں ہو سکتا آپ کو جہاں ملے ہوں گے خیمے آپ وہیں جائیں گے۔ ظہر کے وقت عرفات میں امام حج کا خطبہ سننا، اس کے لیے بھی میں آپ کو کہوں گی کہ اپنے موبائلز میں مکہ ہی سے جو ہے نا وہ عرب ریڈیو اس میں کروا لیجئے گا، ڈاؤن لوڈ کروا لیجئے گا، کیونکہ آپ کے جہاں پر خیمے ہوتے ہیں وہاں پر یہ خطبے کی آواز نہیں آتی، آپ بہت دور ہوتے ہیں، تو وہ آپ ہیڈ فون لگا کے یا آپ اوپن کر کے جہاں آپ کا خیمہ ہو وہاں لوگوں کو یہ خطبہ ضرور سنا دیں، کیونکہ آپ پھر بڑے وہاں پر فیل کرتے ہیں جس طرح آپ کو ٹی وی میں یہ خطبے نظر آ رہے ہوتے ہیں، وہاں نہیں آپ کو فیلنگ آتی، وہاں سارا دن لوگ بس آ رہے ہوتے ہیں، جا رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور کوئی کام نہیں ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ دعا پڑھنی ہے، سارا دن دعائیں کرنی ہے، اور خطبہ اس کے لیے مکہ ہی میں آپ کو لوگ مل جائیں گے موبائل کے اندر جو آپ کو وہاں کا ریڈیو ڈاؤن لوڈ کر دیں گے، جس ریڈیو میں خطبہ آپ کو اردو میں مل جائے گا انشاءاللہ تعالی، عربک اور اردو دونوں چلے گی انشاءاللہ۔ ظہر اور عصر کی نمازیں اکٹھی ادا کریں گے، اللہ تعالی ہمیں بھی اس میدان میں پہنچا دے انشاءاللہ تعالی، اور ہم بھی اس سال حج کرنے والوں میں شامل ہو جائے۔ یا اللہ جی ہم سب کا نام بھی لکھ دے میرے اللہ جی، اور ہم سب کا یہ ایک چھوٹا سا گروپ انہی کسی پہاڑیوں میں بیٹھا ہو، ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہو، اور ہم سب بھی ان پہاڑیوں میں موجود ہوں انشاءاللہ تعالی۔ تو یہاں پر ظہر اور عصر کی نمازیں اکٹھی ادا کریں گے، اور اس کے بعد شروع ہو جائے گا وقوف عرفہ۔ وقوف کا مطلب ہوتا ہے کھڑا ہونا، عرفات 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 میں کھڑا ہونا۔ اس دن سارا دن ہم نے کھڑے ہو کر جو ہے وہ دعائیں کرنی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے، اور دعا کے علاوہ کچھ نہیں کرنا۔ ایک چیز ذہن میں رکھیں، کچھ نہیں اور کام ہے، نہ آپ کو نوافل پڑھنے ہیں، نہ آپ کو قرآن پاک پڑھنا ہے، آپ کو کیا کرنا ہے؟ دعائیں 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 اور صرف دعائیں۔ اس لیے جو لوگ جا رہے ہیں خدا را پاکستان سے ڈائریاں بنا کر لے کر جائیں، آپ کو جو دعا کے لیے کہتا ہے ڈائریوں میں دعائیں لکھتے جائیں لکھتے جائیں لکھتے جائیں، کیونکہ وہاں آپ کے پاس اتنا ٹائم ہوگا کہ آپ ایک ایک شخص کے لیے 3-3 دفعہ بھی دعا کر سکتے ہیں۔
ظہر کی نماز سے لے کر مغرب تک آپ نے وقوف عرفہ کرنا ہے. زیادہ تر کھڑے ہو کر دعا کریں, اگر تھک جائیں تو پھر بیٹھ بھی جائیں, اور پھر اسی طرح قرآنی مسنون دعائیں ساتھ لے کر جائیں, اسی طرح وہاں پڑھنے کی خاص خاص دعائیں ساتھ لے کر جائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے وہ سب قبول کرے. اور پھر قبلہ رخ ہو کر قرآنی اور مسنون دعائیں پڑھیں, درمیان میں تکبیر, اللہ اکبر, تحلیل, لا الہ الا اللہ, اور تلبیہ, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ سب پڑھتے ہوئے ہم نے انشاءاللہ آج کا سارا دن گزار دینا ہے. سمجھے ادھر ہی ہیں ہم لوگ, ٹھیک ہے, وہیں دیکھتے رہیں. اور پھر غروب آفتاب کے بعد نماز مغرب ادا کیے بغیر سکون اور وقار کے ساتھ تلبیہ کہتے ہوئے مزدلفہ روانہ ہو جانا ہے انشاءاللہ. یہ وہ سارے دن ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے وہ ساری جگہ, یہ جو بڑے بڑے کنٹینر آتے ہیں جہاں پر سارا سارا دن حاجی کھڑے ہوتے ہیں, جس میں آپ کو ایک چیز نہیں ملتی, یہ پورا پورا ڈبہ آپ کو دیتے ہیں. آپ کا آئس کریم کھانے کا دل چاہے گا, اتنا بڑا ڈبہ آئس کریم کا. آپ کا جوس پینے کو دل چاہے گا, بڑا ڈبہ جوس کا, بڑے ڈبے جوس کے, 100 دانے جوس کے. آپ کا لسی پینے کو دل چاہے گا, 100 جو وہ بوٹل لسی کی, یہ پورے پورے ڈبے ایک ایک حاجی کے جو ہے وہ حوالے کرتے ہیں. اتنا کچھ کھانے کو ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ بہت کچھ دیتے ہیں. ہاں, ہر چیز بالکل. آپ فروٹ مانگے, آپ کا دل چاہے چاول کھانے کا, اللہ کے مہمان ہے نا, اس وقت بھی اللہ سے دعا کرے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سب کچھ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اب ہم پہنچ گئے جناب مزدلفہ, ہم نکلے ہیں مزدلفہ. مزدلفہ پہنچ کر ہم نے مغرب اور عشاء کی نمازیں اکٹھی ادا کرنی ہے. گناہوں کی بخشش, غور سے سن لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزدلفہ کی صبح فرمایا, میں نے آپ کو کہا نا مزدلفہ کی صبح بہت تھوڑی سخت ہوتی ہے, اسی میں ہی ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں. کیا فرمایا, اے بلال لوگوں کو خاموش کرواؤ. اب کوئی اسپیکر تو تھے نہیں, لوگ خاموش ہوتے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنتے. تو فرمایا کہ خاموش کرواؤ. پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہارے اس مزدلفہ میں تم پر احسان فرمایا ہے. مزدلفہ میں احسان ہوتا ہے کہ تمہارے نیکوکاروں کی وجہ سے تمہارے گناہ گاروں کی بھی بخشش فرما دی. اس لیے دعا کریں کہ وہ دن ہوتا ہے ہماری بخشش کا, وہاں ہم بخشوا کر آ جائیں, اور تمہارے نیکوکاروں نے جو کچھ مانگا انہیں عطا کر دیا گیا. یا میرے پیارے اللہ جی ہمیں بھی نیکوکاروں کی لسٹ میں شامل فرما دیں, اور یا اللہ ہماری بھی دعاؤں کو قبولیت کا شرط دے دے, آمین یا رب العالمین. یہ ہے جناب مزدلفہ. راستوں میں لیٹیں گے آپ, کوئی آپ کو خیمہ نہیں ملے گا, کچھ نہیں ملے گا. اسی طرح لوگ آپ کے اوپر اوپر سے کود کے آئیں گے جائیں گے, اور ساری رات ایسے ہی پھر گزر جاتی ہے. یہ مزدلفہ کی صبح ہے, صبح ہو رہی ہے الحمدللہ. یہ مزدلفہ کے واش رومز ہیں, واش روم نہیں ہوتا, وہاں لا کر بڑے بڑے کنٹینرز رکھ دیے جاتے ہیں, اور وہی واش روم ہوتے ہیں. بڑی بڑی دور کا سفر طے کر کے لوگوں کو پھیلان کر آپ کو جو ہے وہ واش رومز تک جانا ہوتا ہے. اسی لیے ہم لوگوں کو بہت زیادہ ٹیچ کرتے ہیں کہ خدارہ عرفات میں کچھ الٹا سیدھا مت کھائیں, اور صرف فروٹ کھائیں. اور مزدلفہ میں ایک اور چیز ذہن میں رکھیں, نہ یہاں کھانا ہے نہ یہاں پانی ہے, یہ بات ذہن میں رکھیں. تو آپ کے جو ہینڈ بیگ ہو اس کے اندر کم از کم 2 بوٹل پانی ضرور ہونا چاہیے, اور اس کے اندر ملٹی وائٹامن ضرور ہونے چاہیے, اور آپ کے بیگ کے اندر فروٹ ضرور ہونا چاہیے. فروٹ کھائیں, اپنے پیٹ کا بہت خیال رکھیں. میں نے ابھی آپ کو بتایا نا, لوگوں سے پھیلاند کر آپ جائیں گے تو اکثر لوگ عرفات میں اتنا کھا لیتے ہیں کہ پیٹ خراب ہو جاتے ہیں, پھر وہ مزدلفہ میں بیٹھنے کے قابل نہیں ہوتے ہیں. تو یہ پیٹ خراب وغیرہ یہ ساری ٹیبلٹس بھی پاکستان سے ساتھ لے کر جائیے گا, یہ بہت ضروری ہے. رات سو کر گزارنا. 10 ذی الحجہ کی نماز فجر معمول سے تھوڑا پہلے ادا کر دینی چاہیے. اس رات میں تہجد نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اس رات میں جو فجر ہے وہ تھوڑا سا پیچھے آ جاتی ہے, جیسے رمضان میں تھوڑا پیچھے آ جاتی ہے فجر, تو تھوڑا سا پیچھے آ جاتی ہے. تو تھوڑے سے اندھیرے میں آپ کو فجر کی نماز ادا کرنی ہوتی ہے. وقوف مزدلفہ کے بعد منا روانہ ہونے سے پہلے صرف جمرہ عقبہ کی رمی کے لیے مزدلفہ سے 7 کنکریاں چننا مستحب ہے, لیکن یہیں سے آپ اپنے 3 دن کے لیے کنکریاں چنیں گے. کون واپس آئے گا اور کون دوبارہ سے یہ لے گا, تو یہیں سے آپ 3 دن کے لیے اپنی کنکریاں بھی چن لیں گے. رمی کے لیے کنکری کا حجم چنے کے دانے سے کچھ بڑا ہونا چاہیے, بالکل چھوٹے چھوٹے پتھر لینے چاہیے, موٹے موٹے پتھر جو ہے وہ یہاں سے نہیں اٹھانے چاہیے.
नमाज फजर बाजमात अदा करने के बाद, मैंने अभी आपको कुरान पाक में कहा था ना, मुझे याद कराइएगा मशरुल हराम, तो ये है मशरुल हराम, ये जहां मेरा कर्सर जा रहा है ना, इस पहाड़ों को मशरुल हराम कहते हैं। ये पहाड़ मशरुल हराम है। मुजदलफा पूरे का पूरा इर्द गिर्द जो है मशरुल हराम के दरमियान में है। यहाँ से आपको ये पहाड़ नजर आते हैं। तो नमाज फजर बाजमात अदा करने के बाद मशरुल हराम पहाड़ी के दामन में जहां कहीं भी जगह मिले आप वहीं होते हैं। खड़े होकर हाथ बुलंद करके सूरज तलू होने से कबल खूब रोशनी फैलने तक तकबीर तहलील कहना, तौबा इस्तगफार करना और दुआएं मांगनी चाहिए। जुल्हिज्जा और तकबीरात, अब 10वां दिन शुरू हो गया। इस दिन शुरू हो गई हैं आपकी तकबीरात। यही दिन ईद का है। आपको पता है दुनिया में मुसलमानों में वो वाहिद शख्स है जो कि ईद की नमाज नहीं पढ़ता, वो हाजी है, क्योंकि यहाँ पर आप पढ़ ही नहीं सकते। तो ये वाहिद हाजी वो होता है जो इस दिन में ईद की नमाज नहीं पढ़ता है। तो वो क्या पढ़ेगा? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो इस दिन की सुबह आप बाकी सब कुछ पढ़ने के साथ तकबीरात भी पढ़ना शुरू कर देंगे। फिर यहां से आप वापस जाएंगे मिना। मिना जाकर आप रमी करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा जमरात को कंकरियां मारना तुम्हारे हर कंकरी मारने के बदले 1 हलाक करने वाले कबीरा गुनाह की माफी और कफारा हो जाता है। ये इतनी बड़ी बात है, इसीलिए मैं खवातीन को कहती हूँ कि किसी को वकील ना बनाए, खुदारा कोशिश करके खुद पहुंचे और जाकर एक एक कंकरी के बदले अपना कबीरा गुनाह जो है वो खुद माफ करवाएं। रोजाना खुद जाए और खुद कंकरियां मारे। ये इतनी बड़ी बात है। मिना पहुंचकर तलुए आफ्ताब के बाद, ये जहन में रखें, सुबह सुबह रमी नहीं होती, लेकिन पहले दिन की रमी होती है। बाकी दिन की रमियां जो है वो जवाल के बाद होती है। अगर आप पहले कर लेते हैं तो वो रमी नहीं होती, उस पर फिर दम आता है, इसलिए ये जहन में रखना है। पहले दिन तलुए आफ्ताब के बाद रमी होती है। बाकी जो 2 दिन आपके होते हैं वो जवाल के बाद रमी होती है। ठीक है। तो मिना पहुंचकर तलुए आफ्ताब के बाद, ये भी अंधेरे में आपने नहीं करनी, तलुए आफ्ताब के बाद जमरा उकबा की रमी, बड़े शैतान की रमी जो है वो करनी है आपने। उसको पत्थर मारने हैं। और ये पुरानी तस्वीर है, नई भी मैं आपको दिखाती हूँ कि रमी से कबल भी तलबिया कहना क्या करना है? बंद कर देना है। ये जहन में रखे, रमी से कबल भी बंद कर देना है। आजकल यहाँ पर रमी होती है, ये लेटेस्ट है। ठीक है। तो इधर रमी होती है और बड़ा आसान कर दिया, चारों तरफ से कोई इतनी ज्यादा तकलीफ नहीं होती और हर कंकर जो है वो जाकर लगता है। पहले तो ये होता था कि लगा नहीं है दोबारा मारो, अब हर कंकर जो है वो जाकर लगता है। तो इसलिए 7 कंकरियां आपके लिए, अगर आप छोटे छोटे पैकेट में रख लें 3 दिनों के लिए कंकरियां अपनी अलग अलग, तो आपके लिए बड़ी आसानी हो जाती है। और फिर ये देखें, कंकरियां मारते हुए क्या कहना है? अल्लाहु अकबर। ठीक है। ये अल्लाहु अकबर कहना मसनून है। फिर इसके बाद आप वापस आएंगे। इसके बाद कुर्बानी होती है। कुर्बानी करने के बाद जब आपको मैसेज आ जाए कि आपकी कुर्बानी हो गई है, फिर हम उसी तरह मर्द अपना पूरे सर जो है वो बाल मुंडवाएंगे, पूरे सर के बाल साफ करेंगे, और औरतें 1 पोर या 2 पोर अपने बाल काटेंगी। उसके बाद एहराम की चादरें उतार कर आम लिबास पहन लें। अल्हम्दुलिल्लाह, आप जो है एहराम की पाबंदियों से आजाद हो गए, सारी पाबंदियों से आजाद हो गए। एक पाबंदी आपके ऊपर रहेगी, वो है मियाँ बीवी का ताल्लुक। इस पाबंदी से आप पाक नहीं हुए। वो पाबंदी कहां पूरी होगी? वो पाबंदी पूरी होगी तवाफ ज़ियारत। ये ज़हन में रखिए, फर्ज है। इसलिए तवाफ ज़ियारत के लिए बहुत ज्यादा एनर्जेटिक होकर और बहुत ज्यादा पूरी कुव्वत के साथ पूरी चीज अपने अंदर जो है तवानाइयों के साथ तवाफ ज़ियारत करना होता है। और एक और चीज ध्यान में रखें, जब आपने तवाफ ज़ियारत की तरफ जाना होता है, मिना में हर तरह की गाड़ी बंद होती है। बड़े बड़े आपको मीलों का सफर तय करके आपको कहीं जाके टैक्सी मिलती है। तो आपको मैं इसीलिए बार बार कह रही हूँ कि एक तो आपके शूज बहुत खूबसूरत होने चाहिए, इतना अच्छा, मतलब ऊपर से खूबसूरत नहीं, खूबसूरत का मतलब आरामदेह। कोई वो अंगूठे वाली चप्पलियां और इस टाइप की प्लास्टिक की चप्पलियां ना पहने। शूज पहने खवातीन, और इतने अच्छे होने चाहिए कि नीचे से नरम मुलायम और बेहतरीन हो कि आपको चलने में प्रॉब्लम ना हो। और फिर इसी तरह आप जाएंगी फिर मिना से मक्का मुकरमा, और वहां जाकर आप करेंगी इंशाअल्लाह ताला तवाफ ज़ियारत। मिना से मक्का मुकरमा जाकर तवाफ अफाजा, तवाफ ज़ियारत, तवाफ अफाजा ये इसको कहा जाता है। आप पूरा तवाफ करेंगी। देख लें इस तवाफ में आप में हम सब मौजूद हैं। उसके बाद आप जमजम पिएंगी, सेम उसी तरह जैसे आपको पहले बताया था, और कुछ हिस्सा आप सर पर बहाएंगी
اس کے بعد صفا اور مروہ کی آپ صحیح کریں گی، اور یہ صحیح کرنے کے بعد آپ واپس مینا آ جائیں گی. یہاں بال نہیں کاٹنے، بال آپ کاٹ چکی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ پھر آپ مینا واپس آئیں گی. قیام مینا کے دوران قیام مینا کے دوران آپ باجماعت نمازیں ادا کریں، بکثرت تحلیل، تکبیر، حمد و ثنا کریں، اور ان دنوں میں تکبیرات بہت زیادہ پڑھنی ہے آپ نے، اور توبہ استغفار اور دعائیں مانگے، ہم سب کے لیے بھی مانگے. واٹس ایپ اپنا آن رکھیے گا، آپ لوگوں کو مسلسل ہم تکبیرات بھیجتے رہیں گے، بالکل فکر نہیں کیجیے گا، ہمارے ساتھ گروپ میں رہیے گا. تکبیرات بھی بھیجیں گے، دعائیں بھی بھیجیں گے، عمرے کی دعائیں بھی بھیجیں گے، سب کچھ آپ لوگوں کو بھیجتے رہیں گے. یہ ہر سال اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے اتنی آسانی کرتے ہیں کہ واٹس ایپ کی وجہ سے ہمارے جتنے ساتھی گئے ہوتے پھر وہ اوروں کو بھی ایڈ کروا لیتے ہیں. تو واٹس ایپ پر ان ٹچ رہیے گا، ہر چیز ہم آپ کو ریٹن فارم میں بھیجیں گے. کوئی سوال جواب ہوئے تو فوراً کر لیجیے گا، مفتی صاحب سے پوچھ کر آپ کو اس کے آنسر بھی ہم ساتھ کرتے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو مینا میں ہم نے یہ سب کچھ کرنا ہے. ایام تشریق کیا ہے؟ 11 12 13 ذی الحجہ کی راتیں مینا میں گزارنا واجب ہے. لازمی پہنچنا ہے رات 12 بجے تک، باہر نہیں رہنا، یہ لازمی پہنچنا. نہیں پہنچیں گے تو آپ کے اوپر دم آئے گا. روزانہ زوال آفتاب کے بعد، یہ میں نے آپ کو بتا دیا، 12 بجے کے بعد آپ پہلے جمرہ، یہ میں نیچے کر دیتی تاکہ پتہ چل جائے، پہلے جمرہ اولا، پھر جمرہ وسطیٰ، پھر جمرہ عقبہ کی. یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے چھوٹا، درمیانہ اور بڑا شیطان. یہاں سے آپ کی رمی سٹارٹ ہوگی اور آپ نے روزانہ یہ رمی کرنی ہے، اور روزانہ آپ جائیں گی اور بڑا مزہ آتا ہے. یہ بھی ایک بڑا خوبصورت وقت ہوتا ہے، آپ کو بعد میں بڑا یاد آئے گا، یہ محنتیں بھی یاد آئیں گی. اور پھر اس کے بعد آپ نے جمرہ اولا چھوٹا جمرہ، جمرہ وسطیٰ کی رمی کے بعد قبلہ رخ کھڑے ہو کر آپ دعائیں کریں گے. لیکن جب آپ بڑے شیطان کی رمی کریں گے تو آپ کو دعا مانگنے کی اجازت نہیں ہے. اب کیوں نہیں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، ٹھیک ہے. تو دونوں چھوٹے شیطانوں پر دعا کریں گے اور بڑے پر نہیں کرنی. 12 ذی الحجہ کو مینا سے واپس آنا ہو تو غروب آفتاب سے پہلے پہلے، مغرب سے پہلے پہلے مینا سے نکل جائیں گے. الحمدللہ. اللہ سبحانہ و تعالی آپ کا حج مبرور کرے، آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. الہی آمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک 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 ونتوب الیک. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریں کہ یہ وہ مجلس ہو کہ جس میں ہم سب کی بخشش ہو جائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو اپنے مقرب اور بہترین بندوں میں شامل فرما لے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے وہ کروا لے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس سے راضی ہو جائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.